میرے سرکار کے جیسو میرے سرکار کے جیسو میرے سرکار کے جیسو میرے کوشش کریں گے انشاءاللہ مشاورت کے ساتھ انشاءاللہ ہم آپ کو موئے مبارک کی زیارت بھی کروائیں انشاءاللہ سرکار علیہ السلام کے موئے مبارک جس طرح دو سفر یہاں پر تشریف لے کر آئے تھے پورے شہر کے اندر ایک خوشی کا ماحول تھا اور بڑی دنیا یہاں پر اس دن آئی تھی بڑا پہلا لگا تھا یہاں پر انشاءاللہ اس دفعہ پھر جو ہے وہ موئے مبارک حضور کی یہاں پر تشریف لائیں گے ہم کوشش کر رہے ہیں کوئی ایسا سلسلہ انشاءاللہ ہمارا ان کے ساتھ رابطے کی جگہ بھی ہو رہا ہے انشاءاللہ تو یہاں پہ آئیں گے انشاءاللہ تو بڑے شان و شوکت کے ساتھ ابھی سے آپ نے تیاری شروع کر دی تھی ساتھ کے لیے بڑے سرکار کے جیسو میرے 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 سرکار کے جیسو آقا کے جیسو مدنی کے جیسو آقا کے جیسو میرے سرکار کے جیسو میرے سرکار کے جیسو میرے سرکار کے جیسو دے معبود کو پیارے میرے سرکار کے جیسو عروج حسن سے آگے میرے سرکار کے جیسو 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 گھماتی ام سلمہ پانی میں منہ مبارک کو گھماتی ام سلمہ پانی میں منہ مبارک کو مریضوں کو شفا دیتے مریضوں کو شفا دیتے میرے سرکار کے جیسو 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 فقط اس واسطے خالد نے ہر ایک مار کا جیتا فقط اس واسطے خالد نے ہر ایک مار کا جیتا انہوں نے ٹوپی میں رکھے انہوں نے ٹوپی میں رکھے میرے سرکار کے جیسو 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 مینا میں بال کٹوا کر دیا جب حکم آقا نے مینا میں بال کٹوا کر دیا جب حکم آقا نے ابو طلحہ نے پھر بانٹے ابو طلحہ نے پھر بانٹے میرے سرکار کے جیسو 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 نہ گھنگرا لے نہ بالکل سیدھے وہ گیسو کو میرا ہے نہ گھنگرا لے نہ بالکل سیدھے وہ گیسو کو میرا ہے گھنے اور رنگ میں کالے گھنے اور رنگ میں کالے میرے سرکار کے گیسو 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 میرے